बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ नेमलेस प्लस फेमलेस शो। प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं आप सब लोगों का शुक्रिया अदा करूंगा जिन्होंने हमारे इस नए प्रोग्राम को बेहद पसंद किया और कमेंट्स किए। हम उम्मीद करते हैं कि इसी तरह हम आपकी उम्मीदों पर पूरा उतरेंगे और आपके लिए इंटरेस्टिंग प्रोग्राम लाते रहेंगे। आप लोग भी अगर मिस्टर नेमलेस से कुछ पूछना चाहते हैं तो हमारे कमेंट्स में ज़रूर कमेंट करें ताकि हम उनसे जो है आपका सवाल कर सकें। और आज का जो हमारा प्रोग्राम है वो हमारे पिछले प्रोग्राम का ही तसलसल है कि जिसमें इन्होंने एक बहुत बारीक नुक्ता उठाया था जो उस वक्त मैंने एलैबोरेट नहीं किया क्योंकि प्रोग्राम लेंथी हो जाता। आज हम इनसे जानेंगे कि सोशल कैरेक्टर वर्सेस पर्सनल कैरेक्टर में क्या डिफरेंस है। अगर मैं इसको इस्लामी नज़रिए से देखूं तो ये हकूक़ुल्लाह और हकूक़ुल इबाद का मामला ही लगता है कि जहां हमारे ऊपर हकूक़ुल्लाह के फ़राइज़ हैं वहीं दूसरी तरफ हकूक़ुल इबाद पर भी इस्लाम ने उतना ही ज़ोर दिया है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे मुआशरे के अंदर हम हकूक़ुल्लाह की जानिब तो तवज्जो करते हैं लेकिन हकूक़ुल इबाद में हम लोग नाकाम हो रहे हैं। तो आइए जानते हैं मिस्टर नेमलेस से कि वो इसको मज़ीद किस तरह एलैबोरेट करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। मोहसिन साहब कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह सर लास्ट प्रोग्राम में आपने एक बात की थी कि सोशल कैरेक्टर वर्सेस पर्सनल कैरेक्टर, हमारे पीछे रह जाने का एक सबब आपने ये बताया कि हमारा जो पर्सनल कैरेक्टर है उसके ऊपर फोकस ज़्यादा है लेकिन जो हमारा सोशल कैरेक्टर है उसके ऊपर हम इतनी तवज्जो नहीं देते। तो ये लोगों ने बहुत पसंद किया है, इसको थोड़ा सा मज़ीद एलैबोरेट करना पसंद करेंगे आप? जी क्यों नहीं। अपने नाकस और पुअर नॉलेज के मुताबिक जो मेरी हैसियत के मुताबिक है जो बात कर सकता हूँ इंशाल्लाह ज़रूर करेंगे। सर प्लीज़ इस पर ज़रा रोशनी डालें कि किस तरह हम अपने जो सोशल कैरेक्टर है उसके ऊपर काम करके अपनी सोसाइटी को बेहतर कर सकते हैं। ओके, थैंक यू वेरी मच मोहसिन साहब। कैरेक्टर एक चीज का नाम है जो आप अदा करते हैं। कभी इसको रोल भी कहा जाता है। जब आप किसी के कहने पे अदा करते हैं, कोई सोसाइटी में कोई प्रोग्राम का हिस्सा किसी बात के लिए, तो वो रोल होता है। जब हम कैरेक्टर किसी कैरेक्टर बन के कोई रोल प्ले करते हैं किसी फिल्म में, ड्रामा में, एक वो भी कैरेक्टर होता है। हम जिस किरदार की बात करते हैं दैट बिलोंग्स टू क्रेडिबिलिटी। वो क्रेडिबिलिटी वाला कैरेक्टर है जो अल्लाह की नज़र में, सोसाइटी की नज़र में, कानून की नज़र में, पब्लिक की नज़र में, ये वो कैरेक्टर है जिसकी हम बात कर रहे हैं। इसमें भी इसकी डेफिनेशन में दो तरह की चीज़ें आती हैं। जैसे हम पहले कह रहे थे उस दिन कि सोशल कैरेक्टर एंड पर्सनल कैरेक्टर। पर्सनल कैरेक्टर जो है ना, इसका ताल्लुक आपकी ज़ात, आपके मजहब से, खुदा की ज़ात से, आपकी अच्छा या बुरा होने की मतलब उसको कैटेगराइज करने में, ये सारी चीज़ें पर्सनल कैरेक्टर में आती हैं। पर्सनल कैरेक्टर जो है ना, इसका ताल्लुक एक मुहज़्ज़ब मुआशरे की आला इखलाकी मयारात जो होते हैं से होता है। इसको परखा भी उन्हीं मयार पे जाता है जो सोसाइटी ने या आपके इंटेलेक्चुअल्स ने, सॉरी, आपके सीनियर्स, घर वालों ने, सिटीजन्स ने, बड़ों ने कुछ मयार जो तय किए होते हैं उन्हीं पे परखा जाता है और उसके मुताबिक ही पर्सनल कैरेक्टर जो है उसका अच्छा या बुरा होता है। यानी कैरेक्टर एक ही चीज का नाम है बेसिकली, लेकिन आपका अमल उसको दो नाम दे देता है, कभी अच्छा कभी बुरा। लिहाजा यही खूबियां जो हैं आपकी, जो आला इखलाकी मयार से में से पास कर दी जाती हैं, जो उन पे पूरा उतरता है आदमी पर्सनल कैरेक्टर से, ये क्वालिटीज जो हैं ये आपकी शख्सियत की तामीर करती हैं। ताकि अगली बात मेरी गौर से सुन लीजिएगा कि इसका इससे कोई दुश्मनी नहीं है पर्सनल और सोशल में, ताकि आप समाजी किरदार और उसके निज़ाम की ज़रूरत के मुताबिक बिल्कुल पूरा उतर सके जिसमें आप रहते हैं। ज़ाती किरदार बिलाशुबा आप खुद एक इकाई हैं, एक जुज़ हैं एक बड़े समाजी ढांचे की, जो एक आप उसकी इकाई हैं और उसका एक बुनियादी हिस्सा है जिसके अच्छे और बुरे अमाल का नताइज का नाम दिया गया है। जैसे मैंने कहा कि अच्छा और बुरा,
اور پرسنل کریکٹر جو ہے محسن صاحب، کردار کا تعلق آپ کی ساکھ سے ہے، ساکھ اور کریڈیبلٹی، یہ کریڈیبلٹی ہے، جبکہ اس کی دو قسم کی ڈیفینیشنز ہوتی ہیں، ایک یونیورسل ڈیفینیشن پرسنل کی، اس کی سماج دونوں کی پرسنل ڈیفینیشنز بھی ہوتی ہیں اور یونیورسل ڈیفینیشنز بھی ہوتی ہیں۔ پرسنل ڈیفینیشنز جو ہے دیٹ بلانگس ٹو سوری آپریشنل ڈیفینیشن، اور جو یونیورسل ڈیفینیشنز ہوتی ہیں اس کی، وہ تھیوریٹیکل ڈیفینیشنز کی طرف سے جا ملتی ہیں۔ یعنی تھیوریٹیکل ڈیفینیشن جو ہے اس کی حصہ آپ کی جو نظریاتی تعریف ہے، یہ اور یہ اس آپ کے جو امیجن ہوتا ہے نا آپ کے اندر، جس کو آپ تصور بولتے ہیں ہم اپنی زبان میں، آپ کے تصور کو معنی دیتی ہے تھیوریٹیکل ڈیفینیشن، یہ یاد رکھیے گا۔ اور جو آپریشنل ڈیفینیشن ہوتی ہے اس کا آپ کسی چیز کے واقعہ ہونے سے، اس کے بدل جانے سے، آپ کا تصور یا اس کی موجودگی، اس کی مقدار، ان ساری چیزوں کا تعین کرنے کے لیے جس چیز کا استعمال کیا جاتا ہے، جو مخصوص عمل، ٹیسٹ یا میئرز جس کو پیمائش کہتے ہیں کے لحاظ سے وضاحت کرتی ہیں نا جو چیزیں، اس کو آپریشنل ڈیفینیشن کہا جاتا ہے۔ ڈو یو انڈرسٹینڈ؟ آپ کو میری بات سمجھ آ رہی برادر؟ جی جی بالکل سر، بڑی گہری باتیں آپ کرتے ہیں۔ اچھا، میں سمجھا کٹ گیا، سوری۔ اچھا، اس میں ایسا ہے کہ دنیا میں ہم جو سوشل ڈیفینیشن اور پرسنل کو گڈمٹ کرتے ہیں اور اپنی سوسائٹی میں ایک کبھی ریلیجس ریفرنس سے، کبھی اس کو کلچرل ریفرنس سے کرتے ہیں۔ میں یہاں یہ گزارش کر دوں کہ کلچرل ریفرنس، کلچر سے دوستی انسان کی بہت پرانی ہے، یاد رکھیے گا۔ جب کوئی ریلیجنس نہیں بھی تھے تو انسان ایک خاص کلچر میں رہتا تھا، کلچر سے اس کی دوستی بڑی پرانی ہے سماج سے۔ آپ دیکھیں مذہب اور مذہبی چیزیں پیچھے رہ جاتی ہیں، روایات اور رسم رواج، شادیوں پہ، مرنے پہ، دشمنی میں، دوستی میں، رہن سہن میں، آپ دیکھیں کلچر جیت جاتا ہے، اور کئی دفعہ مذہب پیچھے رہ جاتا ہے، باقی چیزیں بھی، رولز ریگولیشنز بھی پیچھے رہ جاتے ہیں، آپ کا کلچر جیت جاتا ہے۔ کلچر سے انسان کی دوستی بڑی پرانی ہے، یہ کوئی ایک دن میں نہیں، ہزاروں سال ریلیجس ریفرنس سے تو ہم ایڈم اینڈ ایو کے بعد ابتدا کرتے ہیں، لیکن ہسٹری جو بتاتی ہے، سائنس بتاتی ہے، اس کے شواہدات، تو یہ بڑی پرانی چیزوں سے جا کے ملتی ہیں، جس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ ہم کلچر جو ہے ہمارا، اور کلچر سے وابستہ ہماری جو پرابلمز ہیں، جس کو ہم سوشل یعنی سماج اور اسی سے متعلقہ کریکٹر کی بات کریں، اس کو سمجھیں، تو سماج کے آگے جانے کی بات۔ سر آپ کا آنسر کافی لمبا ہو گیا، میں اس میں تھوڑا سا اگر آپ سے یہ پوچھنا چاہوں کہ ہم ادھر پاکستانی معاشرے میں دیکھتے ہیں کہ ہمارا جو پرسنل کریکٹر ہے وہ تو بہت زبردست، ہر بندہ 5 وقت کی نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ سب کچھ پورا کرنا چاہتا ہے، لیکن جب ہم اس کو معاشرے میں دیکھتے ہیں ایز اے نیبر، ایز اے فرینڈ، یا ایز اے آپ کاروباری پرسن کہہ لیں، تو وہاں پہ اس کا وہ کریکٹر نہیں نظر آتا جو کہ اسلام سکھاتا ہے۔ اسلام جہاں حقوق اللہ پر زور دیتا ہے، وہیں پر حقوق العباد کی بھی، بلکہ اس کے اوپر زیادہ فوکس کرتا ہے کہ حقوق العباد کے اوپر آپ زیادہ اچھے طریقے سے، کیونکہ ایک اسلام جو ہے وہ ایک لیونگ آپ کہہ لیں ہدایات ہیں کہ آپ نے زندگی کو کس طرح سے گزارنا ہے۔ تو اس میں اگر ہم اپنے بچوں کو سوشل کریکٹر سکھانا ہو تو اس کے لیے آپ کیا ایڈوائز کریں گے کہ اس کو کہاں سے سٹارٹ کرنا چاہیے اور کس طرح یہ بچوں کے اندر بچپن سے ان کو سکھایا جا سکتا ہے؟ سوشل کریکٹر میں نے گزارش کی کہ آپ کے کلچر سے جڑا ہوا ہے، جی، کلچر سے، جس سے ہماری، میں نے کہا، انسان کی ہزاروں لاکھوں سال سے دوستی ہے، اور وہ بڑی بھاری ہے، ہر چیز پہ حاوی آ جاتی ہے۔ آپ نوٹ کر لیں کہ ریلیجس اور سوسائٹی کے بنائے ہوئے رولز ریگولیشنز پیچھے رہ جاتے ہیں، آپ کی جو ثقافتی یا کلچرل آپ کی عادتیں ہیں یا روایات ہیں، وہ آپ کو خواہ کرتے ہیں۔ ہم ہر بندہ اپنی فیملی میں ہر چیز میں کرتے ہیں۔ ہمیں سب سے زیادہ اگر سماج کو آگے لے جانا ہے تو میں نے پہلے گزارش کی
کہ ہمارا پرسنل کریکٹر جو ہے بلا شبہ وہ سماجی کردار کے نظام کی ضرورت ہے، لیکن وہ ابتدا ہے. جی سوشل کریکٹر جو ہے وہ ڈیوٹیز ادا کرتے ہیں آپ سسٹم کو پش کرنے کے لیے. اس میں پرسنلی اگر آپ اچھے ہیں تو ٹھیک ہے، ویل اینڈ گڈ، ایک پلس پوائنٹ ہے. اگر آپ نہیں ہیں دین سوشل کریکٹر جو سماج کے لیے آپ کی ڈیوٹی ہے تو وہ آپ اگر ادا کر رہے ہیں صحیح معنوں میں آنےسٹلی، تو سماج کو بہت بڑی پش ملتی ہے. جی چونکہ جب آپ سماج کی بات کرتے ہیں تو محسن صاحب آپ کے ذات آپ کی جیب خالی ہو جاتی. جی میں فائنینشیل حوالے سے نہیں کہہ رہا، جی سماج کی بات کرتے ہیں تو یو بیکم پبلک پراپرٹی. جی آپ کو اپنی ذات، اپنی نفی، اپنا سب کچھ، اپنا کھانا، اپنی نیند، سب کچھ چھوڑ کے آپ پبلک پراپرٹی بن جاتے ہیں. when you become پبلک پراپرٹی آپ کا کوئی حق نہیں ہے کہ پھر آپ ذات کے بارے میں سوچیں اور ذات کی بات کریں. جی اور جب چونکہ اگر ذات کی بات کرتے ہیں پھر آپ صحیح پبلک پراپرٹی نہیں ہے. پبلک پراپرٹی مین کہ جب آپ لیڈر بن جاتے ہیں، آپ اناؤنس کرتے ہیں کہ آئی ایم اے پبلک پراپرٹی، میں آپ کا ہوں جی، میرا کچھ بھی نہیں ہے. پھر آپ ان کی مرضی سے سوئیں، مرضی سے جاگیں، مرضی سے چلیں. ان کی ایک اعتماد جو ہے آپ پر، اعتماد کے مجموعے کی انتہائی مختصر شکل کو لیڈرشپ کہا جاتا ہے. دس از فلوسافیکل سر، آپ تو اس کی بات میں کر رہا ہوں. ڈیفینیشن بیان کریں کہ اس طرح ہونا چاہیے، لیکن انفارچونیٹلی ہمارے پاکستانی معاشرے میں ایسا ہو نہیں رہا ہے. ہر کوئی نفسہ نفسی کے عالم میں ہے. تو اس کو کس طرح سے ٹھیک کیا جا سکتا ہے؟ کوئی ریمیڈی آپ سر بیان کر ٹریننگ، سکتے ہیں یا بتانا چاہیں دس گے؟ از اونلی ٹریننگ، جی نو مورل ویلیوز. اپنی مورل ویلیوز پہ توجہ کرنی ہوگی. جی اپنے بچوں کی تربیت پہ ان کو ویل مینرڈ اور بڑا سویلائزڈ بنانا ہوگا آپ کو. جی تب جا کے سوسائٹی، ہم جہاں بعض ملکوں میں دیکھتے ہیں یہاں کوئی ریلیجس ٹریننگ نہیں ہے. سب لوگ بچوں کو ویل مینرڈ اور اچھی ایجوکیشن اور تمیز اور تہذیب سکھاتے ہیں جس سے سوسائٹی میں امن پیدا ہوتا ہے. یہاں گزرتے ہوئے لوگ کوئی کسی کو نہیں جانتا، ہنسی بھی نہیں آ رہی ہوتی تو جسٹ ایسے اسمائلنگ ایکسپریشن دینا ہوتا ہے ایک دوسرے کو پاس سے گزرتے ہوئے بھی. اس چیزوں سے آپ کے برین میں بڑی اچھے کیمیکلز پیدا ہوتے ہیں. جب آپ کسی کو ہنستے ہیں، ملتے ہیں، ہمیں سوسائٹی کو خوشگوار ماحول بنانے کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہمیں اپنی نظریاتی صورتحال کو بڑے غور سے دیکھنا ہوگا. تو سماج کو آگے لے جانے کے لیے ثقافتی تبدیلیاں کرنی بڑی ضروری ہیں. ثقافت ایک چیز ہے برادر جو انسانیت نے ہزاروں لاکھوں سالوں میں کی محنت سے اور حاصلات کا ایسا مجموعہ ہے جس کو ثقافت کہا جاتا ہے. انسانیت نے بڑی لمبی ہسٹری طے کر کے ایک چیز حاصل کی جس کو ثقافت کہا جاتا ہے. ہمیں ثقافتی ریولوشن لانا ہے. دین آپ کی مورل ویلیوز چینج ہوں گی، آپ کے رویے بدل جائیں گے ٹورڈز پبلک، ٹورڈز یور سیلف. اپنے ذات سے بھی، اپنے ذات کی سیلفش ہونا اور چیز ہے اور اپنی ذات سے مخلص ہونا اور چیز ہے. جب آپ بچوں کو یہ طبیعت سکھائیں گے کہ اپنی عزت کرنا سیکھو، اپنی عزت کرنے کے ساتھ ساتھ اپنی اصلاح کرنا سیکھو، اپنے دوست بن جاؤ. جب وہ اپنا دوست بنے گا، اپنی تربیت میں آپ کر رہے ہوں گے، آپ کو اس کی ہیلپ ملے گی، آپ کی سپورٹ بڑا کام کرے گی، ڈبل ریزلٹ دے گی آپ کو اس کی زرخیزی. کیونکہ وہ بچے کی تربیت بچہ خود بھی ساتھ کر رہا ہے. اس کو آپ یہ پہلے بچپن سے بتائیں گے بجائے کسی آئیڈیلزم کی طرف دوڑانے کے کہ یار آپ ایک نارمل انسان ہیں. بچے آپ نے اس سوسائٹی کا سب سے امپورٹنٹ حصہ ہیں، ایک اکائی ہیں ایک مجمع کی. آپ اپنی تربیت پہ ہم آپ کے سپورٹر ہیں، ہم کوئی قابض یا ظلم کرنے والی شخصیات نہیں ہیں. ایز اے پیرنٹس ہم آپ کے دوست ہیں. میرے پاس بہت تجربہ ہے، میں بیٹے آپ کا سپورٹر ہوں. مجھے آپ بتائیں میں آپ کے لیے کیا کر سکتا ہوں. دوست بن کے ان کو سپورٹر اور ان کی سپورٹ کریں تاکہ وہ اچھی اور بڑی فرینڈلی ماحول میں آپ سے ڈرے بغیر آپ کا دوست بن کے آپ سے مشورہ کر کے جو چاہتا ہے وہ کرے. آپ اس کی سپورٹ، اسے کہیں بھائی میرے پاس اتنا تجربہ ہے بیٹے، میں نے پوری زندگی اپنی ضائع کی ہے، کچھ سیکھا ہے، جو الف بھی آتی ہے میں نے یہ ریس کی طرح وہ
बैट एंड स्टिक समझते हैं ना, वो डंडा पकड़ाते हैं दौड़ते हुए, आपने वो रेस वाला डंडा अपने बच्चों के हाथ में देना है। अगर आप स्पीड में दौड़ेंगे तो आपके पीछे वाला भी जीतेगा, और अगर उसको ये बताएंगे कि बेटे मैंने यहाँ ये किया, अभी स्टिक आपके हाथ में, अब इसको कम स्पीड में ना लेके जाना वरना हार जाएंगे। सो अपने अपने ट्रैक पे अपनी अपनी फैमिली, अपने बच्चों को लेके उनकी इस्लाह करें, उनकी ट्रेनिंग करें, और लेट देम नो कि व्हाट इज दिस जो हम बात कर रहे हैं, इसमें आपका समाज में किरदार अदा करने के लिए आपका समाज का दोस्त होना बड़ा जरूरी है, और उसके लिए आपको अपने साथ वफादारी, अपने साथ इज्जत, अपनी जात को पहचानना और अपनी जात को अपने समाज का जरूरी हिस्सा समझते हुए इसकी मदद करना, ये चीजें सिखानी होगी, तब जाके समाज में तब्दीली आएगी। हमने बच्चों को आइडियलिज्म पर लगा दिए हुए, सारों नहीं, और उसका इससे जबकि कोई ताल्लुक ही नहीं है। आपका जाती किरदार आपकी जात के लिए है, इसका ताल्लुक आपकी जात से बाहर नहीं है, इसी का ताल्लुक आपके गुनाह, सवाब, अच्छाई, बुराई, ये रूहानियत की तरफ, ये मजहब और ये चीजें हमें फॉलो करते हुए बिल्कुल अच्छा सबक सिखाती हैं, हमें वो करनी चाहिए। लेकिन ये आपकी जात के अंदर तक है, ऊपर वाली जात की तरफ जाती है। समाज का किरदार जो है वो समाज का किरदार समाज के लिए है। आप जात के किरदार को समाज के किरदार से प्लीज गड़मट मत करें। मेरी ये गुजारिश है अपने बच्चों से भी, अपनी सोसाइटी से, कि मेरे इस नार्कसपूर नॉलेज के मुताबिक मैं ये समझता हूँ कि जिस दिन हमारी कौम जो कि बड़ी स्ट्रॉन्ग नेशन है, बाहर वाले लोग बहुत खौफजदा हैं पाकिस्तान के टैलेंट से, लेट मी टेल यू वेरी क्लियर, बहुत खौफजदा है। खुदारा इनको कोई सही लीडर, सही रहनुमाई कर दें। ये बड़ी स्ट्रॉन्ग कौम है, इनको बिल्कुल इजी ना लें, ये इस प्रोपेगेंडे का शिकार ना हो कि जी हम बड़े गरीब हैं, हम रुले हुए हैं, बड़ी नालायक कौम है। मैं हल्फन इस बात पे शर्त लगाता हूँ और सर कटाने की शर्त लगा सकता हूँ, हमारी कौम किसी कौम से भी पीछे नहीं है, किसी कौम से पीछे नहीं है। बड़ी अच्छी बातें करें, लेकिन अनफॉर्चुनेटली टाइम की हमारे पास कमी है, प्रोग्राम काफ़ी लेंथी हो रहा है, तो हम अपने मौजू को यहीं पे ख़त्म करते हैं, लेकिन मज़ीद हम आपसे इसके ऊपर बातचीत करते रहेंगे आने वाले दिनों में। थैंक यू वेरी मच सर। इंशाल्लाह, व्हाई नॉट, थैंक यू। जी नाज़रीन, आप सुन रहे थे मिस्टर नेमलेस की विजडम से भरी हुई बातें। उम्मीद करते हैं आपको हमारा आज का ये प्रोग्राम पसंद आया होगा। हम मज़ीद इस तरह के प्रोग्राम और इंटरेस्टिंग टॉपिक्स आपके लिए लेकर आते रहेंगे और मिस्टर नेमलेस के तजर्बे से सीखते रहेंगे जो उन्होंने अपनी एज बाहर गुजार कर हासिल किया है। इसके साथ ही अपने मेज़बान मोहसिन मलिक को आज के प्रोग्राम से इजाज़त दें। आपसे मुलाकात होगी बहुत जल्द। अल्लाह हाफिज़।